السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. معزز علماء کرام، اور یہاں موجود ذمہ داران جمعیت اور بالخصوص بستی کے اماعیدین نظام، معلمین مدرسہ القمر المنیر، طلباء اور سرپرست حضرات، سب سے پہلے اللہ تعالی کا لاکھ لاکھ شکر احسان کہ اس نے اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو یہ توفیق بخشی کہ دنیا میں سب سے محبوب ترین مقام اور پاکیزہ ترین مقام مسجد اور توحید میں جمع ہوئے، اور یہاں بیٹھ کر آج کی اس تاریخ میں مدرسۃ القمر المنیر الاثریہ بارکس کے طلبا کا علمی مظاہرہ اپنے کانوں سے سنیں، اور بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ آج اس چھوٹے سے مدرسہ سے تقریباً 7-8 طلبا قرآن مجید کی حفظ تکمیل کر رہے ہیں. یہ جامعہ کے ذمہ داران اور معلمین اور دیگر خدام کے لیے صدقہ جاریہ ہے. میرے بھائیوں اور بزرگوں، نماز عشاء بالکل قریب ہے، اس لیے میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے اس بات کی طرف بالخصوص یہاں موجود سرپرستوں کو اس بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ ہم اور آپ علم دین کی اہمیت سے واقف ہیں، اور ابھی آپ کے بچوں نے اپنی تتلاتی ہوئی زبان سے یہ اعلان کیا ہے کہ ابھی میں طفل مکتب ہوں، ابھی میں طفل مکتب ہوں، نہ عالم ہوں نہ علامہ، تمنا دل میں پوجی ہے سنا دوں حق کا پیمانہ. طلبہ نے اس کمپنی میں توحید اور سنت، کتاب و سنت پر مشتمل باتیں آپ کے سامنے پیش کی، جو اس بات کی دلیل ہیں کہ یہ کتاب و سنت کے داعی اور کتاب و سنت کے خطیب اور کتاب و سنت کے مدرس بننے والے ہیں، جن کی سرپرستی، جن کی کفالت اور جن کی عیادت یہ ہمارا ملی فریضہ اور اخلاقی ذمہ داری ہے. ابھی ایک کمسن طالب علم نے ترانہ اور نظم کی شکل میں جو آپ کے سامنے مظاہرہ کیا، وہ صحابہ کی جماعت اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور سلف صالحین کے دور کی طرف بلا رہا تھا. اسی طریقے سے طلبہ نے اسلام کی نشر و اشاعت اور اسلام کی وسعت پر اور اس کے موضوع پر جو تقریریں کی،
वो इस बात की दलील है कि ये बच्चे जो आज हमारे सामने अपनी तुतलाती हुई जुबान से पाल रसूल पेश कर रहे हैं, वो यकीनन आइंदा जो है अपनी इन्हीं जुबानों से मजीद और मुदल्लल किताब व सुन्नत और कुरान हदीस के दलायल को और कुरान हदीस की बात पेश करेंगे। इस मौके पर एक अहम बात की तरफ मैं इशारा करना जरूरी समझता हूं। आज देखिए, जब हमारा बच्चा सिन शऊर को पहुंच जाता है तो उसी वक्त वालिदैन अपने बच्चों के लिए एक जो है निशाना तय करते हैं कि हम इसको ऐसे शोबे में या ऐसे फैकल्टी में या ऐसे किस्म में डालेंगे ताकि ये जो है डॉक्टर बन सके, ताकि ये इंजीनियर बन सके, ताकि ये आज के तरक्की याफ्ता दौर में कम्युनिकेशन और मुआसलात और जो है आला उम्र पर फाइज हो सके। मैं किताब सुन्नत के हवाले से यहां मौजूद साहिब बसीरत और अक्ल सलीम रखने वालों से गुजारिश करूंगा कि हम अपने कुछ बच्चों के सिलसिले में, अपने चंद बच्चों के सिलसिले में ये निशाना इंटारमेंट मुतयन करें कि हम इसको दीन का खादिम बनाएंगे, हम इसे दीन और शरीयत का जानने वाला आलिम बनाएंगे, हम इसे कुरान का कारी और कुरान का हाफिज बनाएंगे। जैसे अभी एक तालिबे इल्म ने दौरान तकरीर कहा कि उसे कुरान मजीद के मुकम्मल पढ़ने पर 3 लाख से ज्यादा सवाब मिलता है। जरा हम बताएं, दुनिया का कौन सा ऐसा इल्म है, कौन सा ऐसा फन है, कौन सा ऐसा साइंस और आर्ट है जिसके पढ़ने पर हमें अजर सवाब मिलता है। कुरान दुनिया का ये वाहिद तरीन किताब है जिसके पढ़ने पर अजर सवाब मिलता है। इसलिए मेरे भाइयों, हमें इस बात की तरफ तवज्जो देने की जरूरत है और ये तवज्जो कुरान और सुन्नत के ऐन मुताबिक होगा, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम्हें बेहतरीन वो शख्स है जो कुरान को सीखे और कुरान को सिखाए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जिसके साथ अल्लाह खैर करना चाहता है, भलाई करना चाहता है, जिसके साथ बरकतों का दरवाजा खोलना चाहता है, उसे दीन की समझ इनायत करवाता है। मेरे भाई और बुजुर्गों, गुस्ताखी और माजरत मांग करते हुए मैं इस बात का आपसे अपील और मुतालबा करता हूं कि आज हम खैर भलाई और इसी तरीके से कसरत माल की उम्मीद बहुत से उलूम व फुनून के जरिए करते हैं। जरा हम अपनी जो है औलाद में से मुकम्मल आज के इस जमाने में जरा दिल में समाज में गर्व मिलेगा, लेकिन यह है कि फर्ज किफायत के तौर पर एक खानदान से, एक घर से, एक मोहल्ले से एक बच्चा खास हो और हम मुख्तस करें कि वो बच्चा जो है कुरान का कारी बन सके और शरीयत का आलिम बन सके। मेरे भाइयों, अरब दुनिया का यह आलम है कि वो ट्रैफिक और दीगर ऐसे शोबे में काम करता है, लेकिन वही जब रिटायर होता है, वही जब अपनी जिम्मेदारियों से सुबोश होता है तो मस्जिद का इमाम भी होता है, मस्जिद का खतीब भी होता है। तो हमें चाहिए कि हम अपनी औलाद को डॉक्टर के साथ,
انجینئر کے ساتھ اور اسی طریقے سے کمپیوٹر کے ماہر کے ساتھ ساتھ علم دین کا بھی ماہر بنائے، علم دین کا داعی اور اسی طریقے سے اسلام کا محافظ اور داعی بنائے، تاکہ وہ اپنے علوم کے ذریعے لوگوں کو اسلام کی دعوت دے سکے، اور اسی طریقے سے وہ سماج کی، سوسائٹی کی اور ملک کی اور قوم کی خدمت کر سکے۔ ابھی ایک طالب علم نے والدین کی خدمت پر تقریر کی، میرے بھائیوں یہ قرب، یہ اخلاق، یہ حسن سلوک کی تعلیم اگر اسے مل سکتی ہے تو اسے اسلام کی تعلیمات سے مل سکتی ہے۔ جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب صحابہ کرام نے پوچھا کہ من احب بے حسن صحابتی، میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ تعلیم دی۔ اموں کا پھر پوچھا، فرمایا اموں کا، پھر پوچھا صحابی نے، اللہ کے رسول نے فرمایا اموں کا تیری ماں ہے ہر سوال کے جواب میں۔ تو یہ حسن سلوک، یہ اخلاق حسنہ، یہ رحم و کرم اور تمام جو ہے اچھے اور علوم و فنون ہمیں کتاب و سنت سے حاصل ہو سکتے ہیں۔ اس لیے میں عرض کروں گا، گزارش کروں گا کہ اپنی اولاد کو بھی دینی تعلیم کی طرف جو ہے لگائیں، اس کی خدمت کے لیے اس کے لیے وقف کریں، تاکہ وہ ایک ولد صالح ہو کر کے آپ کے مرنے کے بعد، ہمارے مرنے کے بعد دعا کر سکے، اور علم نافع بن کر کے قیامت کے دن ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن سکے۔ یہ قرآن کا حافظ قیامت کے دن روایت کی تصویر کے روشنی میں کہا کہ اسے قیامت کے دن ان کے والدین کو تاج پہنایا جائے گا، ان کے والدین کو تاج پہنایا جائے گا۔ آج ہمارے بچے کو کوئی ایوارڈ کرکٹ کے میدان میں، کھیل کے میدان میں، یا کسی طریقے سے رقص و سرور کے میدان میں کوئی ایوارڈ کوئی جو ہے یعنی انعام دیا جاتا ہے، تو اسے سجا کر کے جی دیوان خانے میں رکھا جاتا ہے۔ قیامت کے دن تمام خلائق کے سامنے آپ کے قرآن کے والدین کی اکرام کی جائے گی، ان کی تعظیم کی جائے گی، اور کون کرے گا؟ خالق کرے گا، عرش کا مالک کرے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں ان اس دینی تعلیم کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ہماری آواز جہاں پہ بھی پہنچ رہی ہے، میں ان سننے والوں سے گزارش کروں گا کہ اس طرف خصوصی توجہ دیں۔ یہ محض یعنی جو ہے سما خراشی کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ ایک حقیقی پکار ہے اور اپیل ہے کہ اس دین کی حفاظت کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم اسلام کے علوم کو، کتاب سنت کے علوم کو سیکھیں اور دوسروں کو سکھائیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت پر یہ خوشخبری کی ہے، حضر اللہ عمران سمع محالتی فوآہا ثم اداہا الی من لم یسمع۔ اللہ ہمیشہ اس شخص کو خوش و خرم رکھے، سر سبز و شاداب رکھے، پاک بچہ یا بچی جس نے میری بات کو سنا، اس کو اچھی طرح یاد کر لیا اور دوسروں تک پہنچایا۔ یہ فضیلت کس علم پر ملے گی میرے بھائیوں؟ علم دین پر، قرآن سنت کے حفاظت کرنے پر، قرآن سنت کے سیکھنے پر۔ لہذا یہ چند باتیں تھیں جو آپ کے سامنے پیش کی گئیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما، اور اس پر توجہ دینے کی توفیق عنایت فرما۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس جامعہ سے، اس مدرسے سے جو طلبا فارغ ہو رہے ہیں، حفظ قرآن کی شہادت دی گئی یا سند دی گئی، وہ اس سند کو حرف آخر نہ سمجھیں، بلکہ قرآن مجید کو ہمیشہ یاد کرتے رہیں اور اسے ہرگز نہ بھولیں، اسے ہرگز نہ بھولیں۔ جن طلبا کو انعامات سے نوازا گیا وہ قابل مبارکباد ہیں، اسی طریقے سے حفظ کے تکمیل کرنے والے طلبا ان کے
کے والدین قابل مبارکباد ہیں اور ان کے ذمہ داران جنہوں نے اساتذہ اور مدرسے کے ذمہ داران جنہوں نے ان کے اوپر خرچ کیا، جنہوں نے ان کی نگرانی کی، جنہوں نے ان کو پڑھایا اور ان کی حسن تربیت کی، سب کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے سب میں جاریہ منائے۔ اور جو طلبہ چھٹیوں میں جا رہے ہیں، آپ اپنا امتیازی دست رکھیں، معلوم ہے کہ یہ بچہ مدرسے قبر قدیل سے آیا ہے، نمازوں کی پابندی، پوری صحبت سے بچے، غلط لوگوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے بچے اور نمازوں کی پابندی کریں، قرآن مجید کی تلاوت کی پابندی کریں۔ ابھی رمضان المبارک کا موقع آ رہا ہے، آپ اپنا کوشش یہ کریں کہ اس قرآن مجید کو جو یاد کیا ہے مکمل، 10 پارہ 5 پارہ 20 پارہ جتنا بھی اس طالب علم کے زمانے میں یاد کیا ہے، کہیں نہ کہیں مساجد میں جو ہے سنانے کی کوشش کریں تاکہ عوام کے اندر جب آپ کھڑے ہوں تو آپ سے ڈر، جھجھک اور خوف جو ہے ختم ہوتا جائے۔ اسی طریقے سے آپ اپنے چھٹیوں کے دوران جو ہے بری صحبتوں سے بچے ہیں جی، اور بڑوں کا احترام اور چھوٹوں کے ساتھ شفقت، یہ تمام چیزیں جو ہے آپ کے اساتذہ بتا چکے بطور یاد دہانی کہیں جا رہی ہے، اس کا اہتمام کریں۔ والدین کی خدمت، والدین کے ساتھ اس میں سلوک، اور اسی طریقے سے جو اسباب، جو تربیت آپ کو یہاں دی گئی ہے آشرم میں قیام کے دوران، اس پر جمع رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس مجلس کے اندر بیٹھنے کو، سننے کو قبول فرمائے۔ مدرسے کے جو محسنین ہیں، جن کی معاونت اور جن کے تعاون سے یہ ادارہ چل رہا ہے، اور اللہ ان کو صحت و عافیت سے نوازے، ان کے لیے جو ہے ذخیرۂ آخرت بنائے، ان کے لیے صدقۂ جاریہ بنائے۔ میں ادارے کے ذمہ داران کا اور معلمین کا اور آپ سب حضرات کا بہت بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت مجھے عنایت فرمایا اور مجھے سے طالب علم کی ہمت افزائی کی کہ یہاں کچھ بولنے کا موقع عنایت فرما۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عنایت فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته۔